بابا کتنی عمر ہے تسی انقلاب دی پیدائش ہے انقلاب دی پیدائش ہے تے تسی انقلابی ہو گئے جی ہاں خراب بڑے خرابی ہو گئے جی تسی آتی کرو 16 سال عمر مڑی لینا کو آتی کرو میری عمر ہے 16 سال زمانہ دشمن ہے نال ماجی گاندے کرو پتہ کہ ماجی گاندے کرو ماجی گاؤ نا کوئی ماجی سناؤ نا کوئی لال پراندے نی جند کند نام بدنا یاری بڑھے بڑھے لاندے نی اوہ ریک موکل ہے اے لے یار اے لے لے کوئی لال پراندے نی جند کند نام بدنا یاری بڑھے بڑھے لاندے نی دعا بھی جو وہاں 200 روپیہ تھی نا بات موتا تھی کانگی اچھا اے بھی موتا ہے وہاں اچھا ہاں یہ لے یا یہ لے لے یہ بھی لے لے بھائی ہون گانا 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 ماجہ کوئی سنا ہے نا جو مرگا پھل جا ہون یہ بھلا ہے اندھا گا اے بھلا ہے اندھا اچھا کوٹ پیشی سال لائے وہ گار جن ماجہ گانا ہے آتی وہ کنین دے جانے ہیں امیتہ تا دولا تیلے پار جل دیا نکل سی تیلے میری آوے مایا دو مر چاو دم کر دے تیرا تیرا مل رکھتا ذرا دکھی اندھا کام کر دے کوتا رہے ہیں گھر کا کا ہیوہ کوتا رہے ہیں میں پتا کیا خاک بتاؤں بے نشان شاہ اپنا جس جگہ رات لگی بھئی سمجھا مکاہ اپنا سمجھو 150 مزدور ہے پہلا ایک ایسی معذور ہے آج کل بچے نہیں ماں کو لو دور ہم بس ایسا اس کے تھوڑا ہے مجبور ہے کہا کہاں کہنا تھا میں سرگنی دوں اللہ مرا صدقہ لاؤے تو کو سرگن رہے نا میں سرگن مگنا سے آن نہیں پتا نہیں ہاں نا سرگن سہری ہوتا ہے کام ایکت ہے کام ایکت ہے ایکت ہے ایسا مزور اچھیت بھی نہیں گئے بلیاں اچھیا تھا بورے بورے بال مارو جنرے رہے ٹورو مرے نا لکھا می کی بڑے چنگے لگے ہو